بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسی عظیم الشان دعا سکھانے والا ہوں، اگر آپ کسی بھی پریشانی کے وقت، کسی بھی مشکل کے وقت اس دعا کو پڑھیں گے، انشاءاللہ آپ کی پریشانی، آپ کی مشکل دور ہو جائے گی۔ وہ دعا کیا ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ترجمہ: تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو پاک ہے، یقیناً میں ظالموں میں سے ہوں۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 87۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی بندہ مومن اپنی کسی تکلیف اور پریشانی کے موقع پر وہ دعا مانگتا ہے جو یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں مانگی تھی، تو اسے ضرور شرف قبولیت حاصل ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔